آپ تنخواہ دیتے ہیں کیونکہ سامنے والا مانگتا ہے، یا دینے والا جان دے رہا ہے، مانگ کچھ نہیں رہا ہے، لے میرے حسین، اب قیامت تک جو جو مجھے خدا کہہ کے عبادت میں آئے گا میں بدلے میں اپنے ذکر کے ساتھ تیرا ذکر بھی کروا لوں گا، اب امت کا ذکر کرواؤں گا۔ مانگنے والے نے کچھ نہیں مانگا، مانگنے والا کچھ نہیں مانگا مگر سب کچھ دے دیا۔ رب نے کہا لے احسان کا بدلہ احسان، اب میری عبادت ہوگی ذکر تیرا ہوگا، عبادت میری ہوگی ذکر تیرا ہوگا۔ یہ ریکارڈڈ ہے محمود سیریز کے پاس۔ ایسے میں الحمدللہ سرکار کے صدقے میں اب تک 1000 کے قریب بیان کر چکا ہوں، اور پوری دنیا کے علماء کو دعوت دیتا ہوں، میری بات غلط ہے تو کوئی آ کے مجھے کہہ تو دے، آج تک کوئی نہیں آیا، افسوس کی بات ہے۔ پھر جب آتے نہیں تو پھر ادھر جماعت میں تو آ جاؤ میرے بھائی، کیونکہ یہ جماعت رسول اللہ کی جماعت ہے، اہل سنت والجماعت رسول اللہ کی جماعت ہے۔ بولو بھائی کس کی جماعت ہے؟ یہ جماعت میری جماعت نہیں ہے، خدا کی قسم، یہ اہل سنت والجماعت غوث اعظم کی جماعت نہیں ہے، غوث اعظم اس جماعت کے مبلغ ہیں، یہ غریب نواز کی جماعت نہیں، غریب نواز اس کے مبلغ ہیں، نہیں غریب نواز کی نہیں مطلب غریب نواز کی بنائی ہوئی جماعت نہیں، انہوں فاؤنڈر نہیں ہوتے اس کے، غریب نواز اس کے فاؤنڈر نہیں ہے، مبلغ ہے، غوث اعظم فاؤنڈر نہیں ہے، مبلغ ہے، امام اعظم اس کے فاؤنڈر نہیں ہے، مبلغ ہے، امام بخاری فاؤنڈر نہیں ہے، مبلغ ہے، ابو بکر بھی فاؤنڈر نہیں ہے، مبلغ ہے، محمد الرسول اللہ اس کے فاؤنڈر ہے، یہ رسول اللہ کی بنائی ہوئی جماعت ہے۔